प्यार नहीं है सुर से जिसको वो मूर्ख इंसान नहीं, प्यार नहीं है सुर से जिसको। खिड़की पर बारिश की बूंदें अपना जल तरंग बजाएं, जंगल में खुश्क पत्ते हवा से सरसराने लगें, या किसी शाख पर कोयल अपना नगमा बिखेरे। ये सब आवाज़ें कुदरत की मौसीकी हैं और ज़िंदगी के होने का एहसास। जब से इंसान ने इस दुनिया में आँख खोली है, उसने अपने जज्बात के इजहार के लिए मुख्तलिफ पैराए इस्तेमाल किए हैं। दुख की शिद्दत में रोना या चिल्ला उठना, या खुशी की कैफियत में मुस्कुराना या कहकहा लगाना इंसान की फितरत में शामिल है। कयास है कि यहीं से गायकी ने जन्म लिया और फिर मुख्तलिफ साज़ीनों के इम्तज़ाज से फ़न मौसीकी का आगाज़ हुआ। इब्तदा में चूँकि इसका ताल्लुक़ सिर्फ सौती तासुरात से था, इसलिए दुरुस्त अंदाज़ा लगाना दुश्वार है कि मौसीकी की तहरीरी ज़ुबान का आगाज़ कब हुआ होगा। अलबत्ता मुहक्किकीन ने ऐसे कदीम आसार दरियाफ्त किए हैं जिनसे हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की पैदाइश से सैकड़ों बल्कि हज़ारों बरस पहले मौसीकी के आलात और तहरीरी नोट्स का सुराग मिलता है। खालिक मौसीकी खुद परवरदिगार आलम की ज़ात। कुरान करीम में उन्होंने फरमाया है कि जब हम कुन कहते हैं तो वो हो जाता है। तखरीक कायनात भी एक आवाज़ के ज़रिए हुई जो परवरदिगार आलम की आवाज़ थी। इसमें किसी मज़हब, मैथोलॉजी, फ़िक़ा का किसी किस्म का कोई इख्तिलाफ़ नहीं। मुख्तलिफ़ अदियान में किसी न किसी रंग में मौसीकी का तज़किरा मिलता है। मिसाल के तौर पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का हम्द व सना और मनाजात पढ़ना, इंजील मुक़द्दस में बरबत का हवाला और हिंदू मत में मौसीकी, इल्म और फ़नून लतीफ़ा की देवी सरस्वती या वैद के भजन। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, पानी जाकी अंग अंग बास समानी, जाकी अंग अंग बास समानी। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी। जब मुसलमान हुक्मरान हमलावर हुए हिंदुस्तान पर, तो वो जो मतों की और वेदों की, छंद प्रबंध की, इस तरह की मौसीकी थी वो सारी, उसमें एक चेंज आया। जितने हमलावर आए उनके साथ उनकी फ़ौजों में म्यूजिशंस भी होते थे, छोटे छोटे सकाफ़ती ताइफे होते गए। मौसीकी का इल्म किसी समंदर की सी वुसअत रखता है, ताहम एक मुब्तदी के लिए कुछ बुनियादी मालूमात ये हैं। मौसीकी की बुनियाद 7 सुरों पर रखी गई है। हर सुर मौसीकी के साज के पर्दे पर एक ख़ास आवाज़ या यूं कहिए कि एक ख़ास इर्ताश देता है। इन मुख्तलिफ सुरों के दरमियान आवाज़ के फ़र्क का एक ख़ास मयार मुकर्रर है। इन 7 सुरों के नाम ये हैं: खरज, रिखब, गंधार, मध्यम, पंचम, धेवत और निखात। आसानी के लिए इन्हें सारे गामा पादानी कहकर भी पुकारा जाता है। क्लासिकी मौसीकी का इल्म सदियों पुराना है और मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ तरीक़ों से ये मुंतकिल होता आ रहा है। पहले रिकॉर्डिंग नहीं थी, प्रिंट मीडिया नहीं था, तो सीना बसीना आता रहा है। लेकिन पिछले 100-150 साल से ये आप किताबों में के ज़रिए भी इसकी कन्वर्शन एक तरह से ये इम्पार्ट हो रहा है। लेकिन क्लासिकी मौसीकी में एक मजबूरी ये है कि किताबों में हम ये तो बता सकते हैं
کہ किस राग की रोही अमरोही क्या है, या उसका जाना और आना कैसे है, उसका मेन सुर कौन सा है और सेकेंडरी नोट कौन सा है, सपोर्टिंग कौन सा है, लेकिन वो लगना कैसे है ये किताब नहीं बता सकती, ये कोई उस्ताद ही बता सकता है। इन सुरों को सरगम का नाम दिया जाता है। इन्हीं 7 सुरों की तरतीब बदलने और उलटफेर से राग और रागनियाँ जन्म लेती हैं। इन 7 सुरों को सीधी और उल्टी दोनों तरतीबों में पढ़ा जाता है, यानी सारे गामा पादा नी और नी धा पा मा गा रे सा। चाहे आप सीधी तरतीब लें या उलट, दोनों सूरतों में आखिरी सुर के बाद दोबारा पहला और दूसरा और फिर इसी तरह दीगर सुर दोहराए जाते हैं। इस तरह आखिरी सुर के फौरी बाद पहला सुर आ जाता है और यूँ पहले सुर से पहले सुर तक कुल 8 सुर इस्तेमाल होते हैं। इन 8 सुरों के सेट को सप्तक या म्यूज़िक स्केल का नाम दिया जाता है। चाहे वो इंसानी गला हो या कि मौसीकी के आलात, हर सुर आवाज़ के एक ख़ास दर्जे में अदा किया जा सकता है। सुर के बाद मौसीकी में ताल को अहमियत हासिल है। इससे मुराद गायकी में बाकायदा और यकसां रफ्तार कायम रखना है। इसके इजहार के लिए मुनासिब मौके पर तबले या ढोल की थाप या हाथ की ताली या चुटकी बजाई जाती है। इससे गाने की रफ्तार में बेकायदगी नहीं आती और ताल कायम रहती है। मौसमों का तग़य्युर और दिन के मुख्तलिफ औकात इंसानी फितरत और मिजाज पर असरअंदाज होते हैं। बात वो जो की कि 6 राग और उनके साथ फिर रागनियाँ, 6 रागों में भैरों, मालकोंस, दीपक, शीरीं, मेघ और हिंडोल जैसे खूबसूरत राग जिनका बहुत भारी तासुर है सुनने में, बजाने में, गाने में, इसलिए इनको राग का टाइटल दिया गया या इनको राग समझा गया। और बाकी जो स्केल्स थे उनमें एक नाजुकी पाई जाती थी जिसकी वजह से उनको रागनियाँ शुमार किया गया। भैरों ठाठ सुबह का ठाठ था, तो उसमें जो बहुत अर्ली इन द मॉर्निंग का जो वक्त है उसमें ललत बजाया गया, भैरों बजाया गया। जब थोड़ा सूरज निकल आया तो फिर उसके बाद मियाँ की टोड़ी ठाठ का टाइम आ गया। जब आफ्टरनून टाइम आ गया, जब थोड़ा दोपहर हो गई तो फिर उसके बाद सारंग, शुद्ध सारंग जो है वो उसका वक्त आ गया। फिर ढलती दोपहर आई तो उसमें पीलू, उसमें फिर काफ़ी ठाठ आ गया। फिर उस राग का, उस ठाठ के रागों का वक्त आ गया। फिर शाम आ गई तो शाम में जब रात की शुरुआत हुई तो फिर एमन आ गया कल्याण ठाठ से। और फिर रात गए की जब बात की जाए तो फिर उसमें चारोकेशी आ गया। इस तरह ये सब राग अपने अपने वक्त के हैं, इनके अपने अपने औकात हैं और इनका रचाव इनके अपने वक्त में ही बन सकता है। अगर आप सुबह के वक्त में रात के ठाठ का, कल्याण ठाठ का कोई राग बजाएंगे तो कभी भी उसका रचाव नहीं बनेगा। मसलन एक मेरा बड़ा पसंदीदा राग है चारोकेशी। चारोकेशी एक खूबसूरत लफ्ज़ दिया गया, एक नाम दिया गया इस राग को, बड़ा खूबसूरत किस्म का, जिसका मतलब है कि घने स्याह लंबे बालों वाली। जब मौसीकी में साज के साथ साथ इंसानी आवाज़ भी अपना जादू जगाने लगे तो जो बोल गाए जाएं वो गीत कहलाते हैं। गायकी के हवाले से मौसीकी की कुछ अहम अक़साम। ठुमरी ऐसे गीत हैं जिनमें अमूमन औरत की जानिब से इश्क का इजहार किया जाता है।
बालम मोहे छोड़ के ना जा, शाम बिना कल नहीं आए, नैना तरस गए, दादरा। बात अगर दादरा की जाए तो ख़ास वो ठुमरी जो सिर्फ 6 मात्रे की ताल में, जिसकी लय 6 मात्रे में रखी गई हो, जिसकी बंदिश जो है 6 मात्रे में बांधी गई हो, वो दादरा कहलाती है। धुरपद। क्लासिकी गायकी में धुरपद को सबसे कदीम सिन्फ गर्दाना जाता है। ये 2 अल्फाज का मुरक्कब है। धुर से मुराद ठहरा हुआ और पद मुतबर्रक के मानों में लिया जाता है, जैसा कि इस नाम के दूसरे हिस्से के मानी से भी जाहिर है। धुरपद को पाकीज़गी और रूहानी तरक्की का सबब जाना जाता है और इसीलिए इसमें खुदा की हम्दो सना बयान की जाती है। अलबत्ता इसमें बड़ी शख्सियात की मिदाह और शुजाअत और बहादुरी के किस्से भी बयान होते हैं। 500 साल से इस घराने में जो गायकी थी वो धुरपद अंदाज की गायकी। धुरपद एक टेक्निकल अंदाज की गायकी है जिसको हम एक फिक्स स्ट्रक्चर कह सकते हैं, जैसे फिक्स होती है, कंपोज की होती है। वेरिएशन उपज काम है, आमद उसमें कम होती है। ज़्यादातर मींड शूरती का इस्तेमाल होता है, गमक ज़ोरदार गाना, मींड ऐसे सुर को खींचना। फिर तराने के बोल इस्तेमाल होते हैं, धीर दिन नाना तूम ताना इस तरह। धुरपद की जो बड़ी खूबी ये है कि उसके जो लफ्ज़ होते हैं, जो अल्फाज, वो तरीफ़ी अंदाज में ज़्यादातर कंपोज किए जाते हैं। जैसे पुराने दौर में बादशाह आ रहे हैं तो उनके इस्तकबाल करने के लिए धुरपद की गायकी गाई जाती थी। जैसे महाराज आए और रल मिल देव मुबारका। तो वर्ड होता वो बेसिकली राग में है। धुरपद और ख्याल की गायकी में फ़र्क नहीं, फ़र्क सिर्फ इतना कि धुरपद फिक्स स्ट्रक्चर है ज़्यादा। ख्याल की गायकी मीन इमेजिनेशन, ख्याल सोच को कहते हैं, उसमें उपज भी है। विदिन द स्केल ऑफ राग, 5 सुर का या 6 सुर या 7 सुर का राग, उसके अंदर ही रहना है, सही खानी भी रहे और उसमें उपज यानी आमद का इस्तेमाल करना। तो ये धुरपद थी। जैसे मेघ दुलाभनो में, ये 10 मात्रे जा रहा है। धिन्ना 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 धिन, इस तरह मात्रे के साथ बोल को बांध के पेश किया जाता था। होरी ये गायकी की वो किस्म है जिसमें रंग और रंग फेंकने के मज़ामीन बांधे जाते हैं, इसलिए होरी को आमतौर पर होली के त्यौहार पर गाया जाता है। गज़ल। गज़ल शायरी की सबसे नाजुक और अहम सिन्फ समझी जाती है। लुग़वी तौर पर इससे मुराद औरतों से या औरतों की बातें करना है। छोड़ के जाने सही मुझे छोड़ के जाने दिए और इसी वजह से आम तौर पर इसमें इश्क व मोहब्बत और रोमानवी वारदात का इजहार किया जाता है।
کلاسیکی موسیقی برصغیر میں صدیوں سے مروج ہے اور اس میں ایسی مشکل اصناف گائی جاتی ہیں جن کے لیے کافی مشق اور ریاضت کی ضرورت پڑتی ہے۔ اس میں دھرپد، خیال، ٹپے اور ترانے کی اصناف گائی جاتی ہیں۔ مسلمانوں کا دور ایک سنہری دور رہا ہے جس میں متیں وغیرہ یہ تھی، اس کے بعد دھرپد کی بانیاں آئیں، وہ ختم ہوتی گئی۔ دوسری طرف نیم کلاسیکی موسیقی میں نسبتاً آسان اور عام فہم گائیکی کا طریقہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اس میں ٹھمری، دادرا، ہوری اور غزل جیسی اصناف گائی جاتی ہیں۔ تجھے سنگ پیر لگایا ایسا، رہنا میں پھر اپنے جیسا، یہ لال عشق، یہ ملال عشق، یہ عیب عشق، یہ بیر عشق۔ ان دونوں کے برعکس لوک موسیقی زیادہ عام فہم اور مقبول ہے۔ پیوڑ تو اساں توبہ کیتی تے تو ویکھیاں تیریاں اکھیاں نی ویچن کتھاں گزری رات دے اونا جی دلیاں دے وات ویچن کتھاں گزری۔ عام طور پر اس میں ہیر وارث شاہ، مرزا صاحبہ، سہنی مہیوال اور بابا بلے شاہ کی کافیاں پڑھی جاتی ہیں۔ پنجاب کا ایک ایسا خطہ ہے جس نے ٹپا، ٹھمری، دادرا، پنجابی بندشیں، ملتانی کافی، یہ اصناف پنجاب نے دیں۔ سندھی صنف موسیقی جس میں سندھی کافی ہے وہ ہمارے سندھ نے دی۔ عشق انوکھڑی انوکھڑی سو سو سوڑے اندد سوڑے اندد چھڈ کے کلڑی بر بچ۔ ٹپے پنجاب نے بھی دیے، ٹپا گائیکی اس نے بھی دی فرنٹیئر سائڈ میں ہمارے جو آج کا خیبر پختونخوا ہے۔ بے شمار ایسی چیزیں ہیں جو کلاسیکی موسیقی کا حصہ بن گئیں۔ ہندوستان میں کلاسیکی موسیقی کے شجر کی آبیاری میں کچھ اہم ترین ناموں میں امیر خسرو کا نام سر فہرست ہے۔ آپ ایک نابغہ روزگار شخصیت تھے۔ نہ صرف یہ کہ آپ نے شاعری کی ہر صنف میں اپنا نام منوایا، جس میں غزل کے 5 دیوانوں کے علاوہ مثنوی، قصیدہ، گیت، دوہے اور پہیلیاں شامل ہیں، بلکہ ساتھ ساتھ موسیقی کے فروغ کے لیے بھی لازوال کام کیا۔ مثال کے طور پر طبلہ اور ستار کی ایجاد کا سہرا امیر خسرو کے سر ہی باندھا جاتا ہے۔ جو چیزیں ستار میں ہیں وہ اور دنیا کے کسی انسٹرومنٹ میں نہیں، اور یہ صرف مسلمانوں کی ایجاد، یہ پہلا ساز ہے جو کہ حضرت امیر خسرو نے اس کو ایجاد کیا ہے۔ کلاسیکی موسیقی کا جب بھی ذکر آئے، تان سین کا نام لیے بغیر ادھورا رہے گا، جو آج سے 5 صدیاں قبل گوالیار میں پیدا ہوئے۔ تان سین کا شمار مغل بادشاہ جلال الدین اکبر کے 9 رتنوں میں ہوتا تھا۔ برصغیر کی موسیقی کی روایت میں تان سین جیسا بہترین موسیقار شاید ہی کبھی مل سکے۔
بے شمار راگوں کی موجودہ فنی شکل کا صحرا تانسین کو جاتا ہے اور ان کا نام امیر خسرو اور سوامی ہری داس جیسے عظیم فنکاروں کے ساتھ لیا جاتا ہے۔ تانسین علیہ رحمہ ایک میوزیشین ہی نہیں تھے، ایک شاعر، بلکہ یہ زیادہ کہنا آسان ہوگا میرے لیے کہ جو ٹھمری انگ ہے اس میں لکھنا شاعری کا سب سے آپ کہہ لیجئے کہ مشکل ترین پہلو ہے۔ تو وہ ٹھمری انگ میں لکھا بھی کرتے تھے اور خیال لکھا کرتے تھے اور پھر اس کو خود کمپوز کرنا، پھر راگ خود ایجاد کرنا، اور پھر تانسین ہی تو پہلے میوزیشین تھے، پہلے موسیقار وہی تھے ہمارے برِ صغیر سے جنہوں نے سنگیت کو لکھنے کا طریقہ بتایا کہ سروں کو لکھنا کیسے ہے، ٹھاٹھ کو لکھنا کیسے ہے، راگ کو لکھنے میں بیان کیسے کرنا ہے۔ تانسین کی اپنے فن میں مہارت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ روایت کے مطابق وہ راگ میگھ ملہار چھیڑ کر بارش برسا دیا کرتے تھے۔ اگر قرون وسطیٰ سے نظر ہٹا کر 20ویں صدی کے اوائل کی بات کی جائے تو استاد بڑے غلام علی کا نام کیسے فراموش کیا جا سکتا ہے۔ موسیقی کے پٹیالہ گھرانے سے تعلق رکھنے والے استاد بڑے غلام علی 1902 میں قصور میں پیدا ہوئے۔ 20ویں صدی کا ذکر چھڑا ہے تو یہ بھلایا نہیں جا سکتا کہ ہندوستانی موسیقی میں استاد عبدالکریم خان کا نام ہمیشہ سنہرے حروف میں لکھا جائے گا۔ آپ کو وسطی ہندوستان کا پہلا گائک سمجھا جاتا ہے جس نے جنوبی ہند کی راگ ودیا کو اپنی گائکی میں کمال مہارت سے سمویا۔ سر سنگیت کے فلک پر چمکنے والے ستاروں کی گنتی شروع کی جائے تو شاید کبھی ختم نہ ہو۔ انہی درخشندہ ستاروں میں ہندی فلم انڈسٹری کے بہترین پلے بیک گلوکار محمد رفیع، طلعت محمود اور کشور کمار، شہنشاہ غزل مہدی حسن، جگجیت سنگھ، قوالی اور صوفیانہ موسیقی میں استاد نصرت فتح علی خان اور بہت سے اور نام قابل ذکر ہیں۔ ایسا نہیں کہ سر پر صرف مردوں ہی کا اجارہ ہے، بلکہ خواتین نے بھی اپنا آپ بھرپور منوایا ہے۔ آگرہ کی زہرہ بائی، کلکتے کی گوہر جان، پٹیالہ گھرانے کی پروین سلطانہ اور کیرانہ گھرانے کی روشن آرا بیگم اس کی چند مثالیں ہیں۔ اسی طرح گزشتہ 7 دہائیوں سے موسیقی کی دنیا میں راج کرنے والی لتا منگیشکر، ملکہ ترنم کا خطاب پانے والی نور جہاں، لوک موسیقی اور غزل گائکی میں اپنا نام منوانے والی ملکہ پکھراج، ملکہ غزل کا خطاب رکھنے والی فریدہ خانم اور پرائڈ آف پرفارمنس کا ایوارڈ وصول کرنے والی اقبال بانو اور صوفیانہ گائکی میں عابدہ پروین نمائندہ نام ہیں۔ کلاسیکی موسیقی کے فروغ میں بنیادی کردار تو تقیوں نے اور برسیوں نے ادا کیا۔ پرانے زمانے میں تقی ہوتے تھے، محفلیں ہوتی تھیں، برسیاں جب ہوتی تھیں بڑے فنکاروں کی تو وہاں سارے فنکار میلوں کی طرح اکٹھے ہوتے تھے وہ، اور کئی راتیں وہ گاتے تھے اور لوگ سنتے تھے۔ ریڈیو کی صوتی لہروں سے ہوتے ہوئے جب موسیقی برقی میڈیا کے چینلز تک پہنچی تو جدید کمرشل تقاضوں کے تحت اس کا رنگ ڈھنگ بدل گیا اور وہ صوتی سے زیادہ بصری توجہ پانے لگی۔ نوجوان نسل پاپ میوزک اور کانسرٹس میں دلچسپی لینے لگی، مگر پھر یہ بھی زیادہ عرصہ قائم نہ رہ سکا۔ الیکٹرانک میڈیا جب پھیلا ہے اس طرح، کمرشل ٹی وی اور کمرشل ریڈیو جن کو ہم FM ریڈیوز بھی کہتے ہیں، یہ آئے تو تھوڑا سا PTV کا رول اور ریڈیو پاکستان کا رول جو ہے اوورآل کم ہوا، جس کی وجہ سے کلاسیکی موسیقی کے پروگرام بھی ماند پڑ گئے اور وہ چکا چوند نہ رہی جو پہلے کبھی تھی۔ لیکن دوسرا کام یہ ہوا کہ کیسٹس میں اور جو CDs تھی ان میں آنا شروع ہو گیا۔ لوک ورثہ نے بہت کام کیا، ہمارے کچھ دانشوروں نے اکٹھی کی اور کیسٹوں کے اور لڑیاں اور رنگ 25 کیسٹیں جو ہے ان میں اس کام کو سنبھالا اور مختلف فنکاروں سے مختلف راگ گوائے اور ان کو ٹھاٹھوں کے مطابق ان کی ریکارڈنگ کی گئی اور لوگوں تک پہنچایا گیا۔ اب اس وقت جو نظر آتا ہے کہ سب سے بنیادی کردار جو ہے وہ ادا کر رہی ہے یوٹیوب۔ دنیا بھر کی انفارمیشن نالج جس طرح وہاں پہ موجود ہے، اسی طرح کلاسیکی موسیقی کے بہت سارے راگ بہت سارے فنکاروں نے گائے ہیں، وہ انسٹرومنٹ میں بھی موجود ہیں، ووکل میں بھی موجود ہیں، اور وہ ایک بڑا خزانہ یوٹیوب پر میسر ہے جو کہ ہمارے لیے ایک طرح کی
یہ خوش آئند چیز ہے کہ اسٹوڈنٹس ہیں یا سننے والے ہیں یا سمجھنے والے ہیں یا گانے والے ہیں وہ یوٹیوب سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور میں اس لحاظ سے سمجھتا ہوں کہ ایک تو ریزرو ہو گیا ہمارے پاس خزانہ جو تھا میوزک کا, دوسرا لوگوں کی ایکسیس میں بھی آ گیا, اور یہ اب اس کا فیوچر جو ہے وہ محفوظ ہو گیا ہے, کیونکہ یہ سچا کام ہے. ٹیکنالوجی جتنی آگے بڑھ جائے, سر کا کام ایسا ہے کہ اس کو زوال نہیں. اگرچہ انٹرنیٹ کے انقلاب, ساؤنڈ کلاؤڈ اور یوٹیوب جیسے فورمز نے موسیقی کے ذخیرے کو محفوظ بنانے اور عوام تک پہنچانے کا بیڑا اٹھایا ہے, مگر جہاں فضا میں بارود کی بو رچ بس جائے, محبت اور امن پر پہرا بٹھا دیا جائے, اور جہاں جدید دور کی مقبول عام موسیقی کو بھی اپنی بقا کی جنگ لڑنا پڑ رہی ہو, وہاں کلاسیکی موسیقی کا مستقبل بہرحال سوالیہ نشان دکھائی دیتا ہے. جس قوموں کو تباہ کرنا وہاں کی تہذیب و تمدن کو تباہ کر دو, ہو جائے گا. پٹاخے چل رہے ہیں, ایک روز ایک ہی خبر آتی, 3 مر گئے, 10 مر گئے, 50 مر گئے. وہ جو مارنے والے ہیں وہ بھی آرٹ اینڈ کلچر سے دور تھے, تبھی تو مار رہے ہیں. اگر انہوں نے بھی غالب کو غور سے پڑھا ہوتا یا وارث شاہ کو یا بلے شاہ کو تو وہ کسی کو نہ مارتے. آرٹ اینڈ کلچر کی ساری جتنی صنف ہیں اس میں پینٹنگ ہے, کیلیگرافی, میوزک, پوئٹری, فائن آرٹ ہے. یہ اب وقت آ گیا کہ پوری قوم مل جائے, ایک پیج پہ آ جائے. اگر بچوں کے ہاتھوں سے چھریاں پستولیں چھڑوانی ہیں, بائکوں کے پہیے نیچے کروانے, تو ان کو ذرا بھیجو نا کہ وہ ذرا غالب کا مطالعہ کریں, اقبال کو پڑھیں, استاد سلامت علی کو دیکھیں, راگ ہے کیا. معاشرہ فنکاروں کو پالتا ہے, اگر انہیں اگنور کیا جائے, اگر انہیں ان کے ساتھ بے رخی برتی جائے تو فن کبھی زندہ نہیں رہ سکتا. اور جو قومیں اپنے فن کو, اپنے کلچر کو, اپنی ثقافت کو زندہ نہیں رکھ سکتی, میرا خیال ہے کہ وہ بھی کبھی پھر زندہ نہیں رہیں. قیام پاکستان کے وقت یہاں 11 گھرانے آباد تھے, جو اب گھٹتے گھٹتے 5 رہ گئے ہیں, اور ان کے لیے بھی یہ فن جاری رکھنا اور اگلی نسل تک منتقل کرنا دشوار ہوتا جا رہا ہے. فنکاروں کی معاشی بدحالی, کلاسیکی موسیقی کی جانب منفی سماجی رویے اور ٹیکنالوجی کے دور میں خون خشک کر دینے والی مشقیں اور ریاضتیں جو جدید نسل کے لیے خاص کشش نہیں رکھتی, ان چند عناصر میں سے ہیں جو آج کے دور میں موسیقی سے متعلق برصغیر کے عظیم تر ثقافتی ورثے کو بے رحمی سے چاٹتے چلے جا رہے ہیں. یہ گھرانے ہی تھے جنہوں نے ہماری موسیقی کو, ہماری موسیقی کے وجود کو زندہ رکھا. تو جو صاحب اقتدار لوگ ہیں, جو ہماری حکومت ہے, ان کو ایسی پالیسیز جو ہیں وہ وضع کرنی چاہیے کہ جن سے جو فنکار ہیں, جو گھرانے والے فنکار ہیں, ان کے سماجی اور دوسرے تمام جو اہم پہلو ہیں ان کو دیکھیں اور ان گھرانوں کو زندہ رکھیں اور ان فنکاروں کو, ان کے ناموں کو زندہ رکھیں. حکومت پاکستان ایسے سورسز پیدا کرے, ایسے مواقع پیدا کرے کہ اساتذہ کسی طرح آرٹ کونسلوں میں یا مختلف جگہوں پہ, مختلف اکیڈمیوں میں نئی آنے والی نسل کو یہ ٹرانسفر کیا جائے. کہ کلچر کے لوگ ایگریکلچر میں اور ایگریکلچر کے کلچر میں آ گئے. بیچارے کو وہاں موسیقی کے لیے بٹھایا, وہ کیا, اس کو کیا پتہ لگے گا ہوئی استاد سلامت علی خان, اس کا قصور ہی نہیں. پھر جس کی 2 انڈسٹریاں ہیں وہ کسی بھی کالج یونیورسٹی میں لیکچر دے رہے ہیں اور گویے گھروں میں بیٹھے ہیں. استاد شگن صاحب اسی انتظار میں دنیا چھوڑ گئے. شرافت علی خان, فتح علی خان سب بیمار پڑے, ان کی قابلیت کا استعمال ہی نہیں کیا جا رہا. حسین بخش گلو ہیں, غلام علی صاحب ہیں, کبھی کسی نے ان کو بلایا نہیں. موسیقی مقابلہ کرنے کی چیز نہیں ہے, موسیقی تو ملانے کی چیز. سنگ گیت, سنگ کا مطلب ساتھ, گیت کا مطلب گانا, تو اس کا مطلب ہی سنگ گیت, مل کے گاؤ. اگر ارباب اختیار نے اس فن کی بحالی اور حوصلہ افزائی کے لیے خاطر خواہ اقدامات نہ اٹھائے تو خدشہ ہے کہ صدیوں سے جاری سر کا یہ سفر شاید زیادہ عرصہ جاری نہ رہ سکے. جگ میں اگر سنگیت نہ ہوتا, کوئی کسی کا میت نہ ہوتا. جگ میں اگر سنگیت نہ ہوتا,